السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک بڑا خوبصورت سا قصہ لائی ہوں یہ ہے جاوید چودھری جو ہمارے بہت ہی مشہور آ, وہ ہیں کالم نگار جرنلسٹ ہیں اور انہوں نے یہ واقعہ رقم کیا ہے میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں مجھے پسند بہت آیا شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالِ صدری بسلی امری بال العدت من لسانی و قولی اللّہ صلی علی محمد و علیٰ علیہ محمدن کما صلی علی ابراہیم ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ قا حمید مجید مجيد بارک علی محمد علام محمدن و علع عليٰ محمدن قمہ باركططہ عل ابراہيىمہ وعلہ ابراہيىمہ الں حمید مجید جاوی چودری صاحب لکھ رہے ہیں کہ میرے پاس چند دن قبل ایک ریٹائرڈ پولیس افسر آئے ان کا چھوٹا سا مسئلہ تھا میں نے ان کی جتنی مدد کر سکتا تھا کر دی اس کے بعد گفتگو شروع ہوئی تو میں نے ان سے زندگی کا کوئی حیران کن واقعہ سنانے کی درخواست کی میری فرمائش پر انہوں نے ایک ایسا واقعہ سنایا جس سے میں اندر سے ہل کر رہ گیا پولیس افسر کا کہنا تھا میں سن انیس سو میں لاہور میں ایس ایچ او تھا میرے والد بیمار تھے میں نے انہیں سروسز ہاسپٹل میں داخل کروا دیا سردیوں کی ایک رات میں ڈیوٹی پر تھا اور والد صاحب اسپتال میں اکیلے تھے اچانک ان کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی اور وہ الٹیاں کرنے لگے میرے خاندان کا کوئی شخص ان کے پاس نہیں تھا وہ دو مریضوں کا کمرہ تھا ان کے ساتھ دوسرے بیٹ پر ایک مریض داخل تھا اس مریض کا اٹینڈنٹ موجود تھا جو دوسرا بیٹ تھا نا اس کا وہ اٹینڈنٹ اٹھا اس نے ڈسٹ بن لیا تولیہ لی اور میرے والد کی مدد کرنے لگا وہ ساری رات اب میرے ابا جی کی الٹیاں صاف کرتا رہا اس نے انہیں قہوہ بھی بنا کر پلایا اور ان کا سر بھی دبایا بازو بھی دبائے صبح ڈاکٹر آیا تو اس نے اسے میرے والد کی کیفیت بتائی اور پھر اپنے مریض کی مدد میں لگ گیا میں صبح نو بجے تیار ہو کر وردی وغیرہ پہن کر والد سے ملنے اسپتال گیا ابا جی کی طبیعت اس وقت تک بحال ہو چکی تھی انہوں نے مجھے اٹینڈنٹ کی طرف اشارہ کر کے بتایا رات میری اس مولوی نے بڑی خدمت کی ہے میں نے اٹینڈنٹ کی طرف دیکھا وہ ایک درمیانی عمر کا بارش دھان پان سا ملازم تھا میں نے مسکرا کر اس کا شکریہ ادا کیا لیکن پھر سوچا اس نے ساری رات میرے والد کی خدمت کی ہے مجھے اسے ٹپ دے دینا چاہیے میں نے جیب سے پانچ سو روپے نکالے اور اس کے پاس چلا گیا وہ کرسی پر بیٹھا ہوا تھا میں نے اپنا ایک ہاتھ اس کے کندھے پر رکھا اور دوسرے ہاتھ سے اسے پانچ سو روپے پکڑانے لگا وہ کرسی پر کس مس آیا لیکن میں نے رغت بھری آواز میں کہا لے مولوی رکھ لے یہ رقم تیرے کام آئے گی وہ نرم آواز میں بولا نہیں بھائی نہیں مجھے کسی معاوضے کی ضرورت نہیں ہے میں نے رات دیکھا آپ کے والد اکیلے ہیں اور تکلیف میں ہیں میں فارغ بیٹھا تھا لہٰذا میں نے اللہ کی رضا کے لیے ان کی خدمت کی آپ لوگ بس میرے لیے دعا کریں لیکن میں باز نہ آیا میں نے فیصلہ کر لیا کہ ہر صورت میں اسے پیسے دے کر رہوں گا پولیس افسر رکے اپنی گیلی آنکھیں صاف کیوں بھاری گلا صاف کیا پھر بولے انسان جب طاقت کے نشے میں ہوتا ہے تو یہ معمولی معمولی باتوں پر زد باندھ لیتا ہے اور ہر صورت میں اپنی بات کو منوانا چاہتا ہے میں نے بھی پیسے دینے کی زد بنا لی تھی مگر مور بھی مجھ سے زیادہ زد دی تھا وہ نہیں مان رہا تھا میں اس کی جیب میں پیسے ڈالتا تھا وہ نکال کر کبھی میری جیب میں ڈال دیتا تھا کبھی ہاتھ میں پکڑا دیتا تھا اسی دھینگا مشتی کے درمیان میں نے اس سے پوچھا مولوی یار تم کرتے کیا ہو اس نے جواب دیا بس ایسے ہی لوگوں کی خدمت کرتا ہوں وہ مجھے اپنا کام نہیں بتانا چاہتا تھا میں نے اب اس کا ذریعہ روزگار جاننے کی بھی زد بنا لی اس سے بار بار اس کا کام پوچھنے لگا اس نے تھوڑی دیر ٹالنے کے بعد بتایا میں کچہری میں کام کرتا ہوں میں نے سوچا کسی عدالت کا عدلی ہوگا یا کسی وکیل کا سی ہوگا میں نے ایک بار پھر پانچ سو روپے اس کی مٹھی میں دیکھ کر اوپر سے اس کی مٹھی دبوچ لی پھر رعونت بھرے لہجے میں پوچھا مولوی تم کچہری میں کرتے کیا ہو اس نے تھوڑی دیر میری طرف دیکھا پھر اپنے والد کی طرف دیکھا لمبی سانس لی اور آہستہ آواز میں بولا مجھے اللہ نے انصاف کی ذمہ داری دی ہے میں لاہور ہائی کورٹ میں جج ہوں مجھے اس کی بات پہ یقین نہیں آیا میں نے بے یقینی سے پوچھا کیا کہا تم جج ہو اس نے آہستہ سے کہا جی ہاں میرا نام جسٹس منیر احمد مغل ہے اور میں لاہور ہائی کورٹ کا جج ہوں یہ سن کر میرے ہاتھ سے پانچ سو روپے گر گئے میرا وہ ہاتھ جو میں نے پندرہ منٹ سے اس کے کندھے پر رکھا ہوا تھا اس کے کندھے پر ہی منجمد ہو گیا جسٹس صاحب نے بڑے پیار سے میرا ہاتھ اپنے کندھے سے اتارا کھڑے ہوئے جھک کر فرش سے پانچ سو روپئے اٹھائے پھر میری جیب میں ڈالے اور بڑے پیار سے اپنے مریض کی طرف اشارہ کر کے بتایا یہ میرے والد ہیں میں ساری رات ان کی خدمت کرتا رہا ان کا بولو براث تک صاف کیا اس میں شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں میں نے رات دیکھا آپ کے والد اکیلے ہیں ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے لہذا میں نے انہیں اپنا والد سمجھ کر ان کی خدمت کی اس میں شکریہ کہ کی کی کیا بات ہے یہاں تک لکھا ہے جاوید چودھری صاحب نے اب آگے یہ ہے جسٹس ڈاکٹر منیر احمد مغل ہائی کورٹ لاہور کے جج تھے چار کنال کے سرکاری بنگلے کو چھوڑ کر وہ بیوی اور بچوں چھ بچوں کے ساتھ سالہ سال ایک سال خوردہ کمرے میں مقیم رہے ان کے مکان میں تین منزلیں تھیں پہلی منزل پر ان کے بھائی رہتے تھے دوسری منزل پر ایک بڑا کمرہ اور اس کے سامنے بالکونی تھی تیسرے منزل کا تیسری منزل کا ایک کمرہ ان کے والد کے ساتھ جوڑا گیا تھا جو دن میں بیٹھک اور رات کو خوابگاہ کا کام کرتا تھا ان کے بیٹے ڈاکٹر احمد منیر مغل کے مطابق تقسیم ہند کے وقت والد فیروز پور سے ہجرت کر کے لاہور آئے اور یہی تنگ مکان انہیں ملا جسٹس مغل نے ساری زندگی محنت آجزی اور انکسار کے, کے ساتھ گزاری ان کے ایک دوست ڈاکٹر حافظ احمد خان نے ایک دفعہ ان سے حسرت بھرے لہجے میں پوچھا جناب کیا میں کبھی حج کر پاؤں گا مغل صاحب بہت محبت آمیز تیش میں آ کر بولے لہجے میں اے احمد جاؤ تم ایک نہیں گیارہ حج کرو گے اور پھر ان کا کہا ہوا اس طرح سے پورا ہوا کہ احمد خان صاحب نے پورے گیارہ حج کیے جسٹس منیر مغل نے ایم اے ایل ایل بی کے بعد مولانا عبید اللہ سندھی کی تفسیر پر پی ایچ ڈی کی ان کا دوسرا پی ایچ ڈی جامعہ الازہر مصر سے تھا جس کے لیے انہوں نے عربی زبان بھی سیکھی دیکھئے یہاں تک کہ میرے پاس تحریر تھی جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے اب میں آپ کو اپنا قصہ بتا رہی ہوں جو میرے پاس محفوظ ہے میرے حافظے میں یہ کچھ دن پہلے کی بات ہے میں مجھے میرے ایک شناسہ سے ملاقات ہوئی انٹرنیٹ پر سلام دعا ہوئی میں نے پوچھا کیا تبدیلی ہوئی کہنے لگے کوئی تبدیلی نہیں ہوئی میں نے کہا کہ اب تو اس گھر میں ماشاءاللہ بھابیاں ہیں بچے ہیں ان کے بھی آپ کے اپنے بچے ہیں تو انہوں نے کہا کہ دیکھئے میرے والد صاحب میں اگر چلا جاؤں گا تو میرے والد صاحب مجھے دیکھنے کے لیے ترس جائیں گے وہ بوڑھے ہیں بستر پر ہیں میں اور میرے بچے دن میں کئی بار جاتے ہیں اور ان کی خدمت کرتے ہیں جو بھی ہو سکتا ہے اسکول کالج سے آتے ہیں بچے سب سے پہلے ان کے پاس سلام کرنے جاتے ہیں ان کی خیریت لیتے ہیں میں صبح شام ان کے پاس حاضری دیتا ہوں جو میری میرے میرا ٹائم کہتا ہے مجھ سے اور یہ بھی میں بتا دوں کہ یہ حضرت جن سے میری بات چیت ہوئی ان کی بیگم نہیں ہے ان کا انتقال ہو گیا تھا بچے چھوٹے تھے ماشاءاللہ تینوں بچے ایک تو نو عمر ہے دو بچے ماشاءاللہ نوجوانی کے حد پہ ہیں پھر انہوں نے بتایا اپنے والد صاحب کے لیے بتاتے رہے کہ انہوں نے کس طریقے سے ہمارے اوپر محنت کی اور یہ مکان بنایا ایک ایک سیمنٹ کی بوری کے لیے وہ بتا رہے تھے کہ جب ایک سیمنٹ کی بوری کے پیسے ہو جاتے تھے تب والد صاحب پھر تھوڑا سا حصہ بنا لیتے تھے گھر کا اس طرح سے